إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا وشفيعنا وحبيبنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم بارك وسلم صلوا عليه صلاة وسلام عليك يا رسول الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رضي الله عنهم ورضوا عنه آمنت بالله صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمين المكين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين محفل ذکر شہدائے کربلا میں تشریف لانے والے دور و نزدیک سے آئے ہوئے تمام عاشقان مصطفیٰ پردہ نشین خواتین اسلام عزیز بچوں ہم عمر ساتھیوں اعلیٰ حضرت نوجوان کمیٹی کے تمام ممبران السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دیکھیے یہ بارش کا موسم ہے بارش کا سلسلہ جاری رہے گا اگر ہم بارش کو دیکھ کے کام کریں گے تو بیان ہو نہیں پائے گا اس لیے آپ اپنا مزاج بنا لیں بارش ہو نہ ہو ہمیں اپنے امام کی بارگاہ میں خراج تحسین پیش کرنی ہے اور ذکر بھی سننا ہے اب آپ بارش کی وجہ سے آئیں گے آرام سے تو میرا مزاج ہی نہیں بنے گا کرسیاں سب خالی پڑی ہیں میں کرسیوں کو سنانے تو نہیں آیا ہوں نہ فرشتوں کو سنانے آیا ہوں نہ جناتوں کو سنانے آیا ہوں میں تو سنانے آیا ہوں آپ تمامی حضرات اس لیے کہ آپ سنیں گے تو آپ عمل کریں گے اور آپ ہی کے عمل کے لیے یہ اسٹیج سجایا گیا ہے امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی محبت میں 11 روزہ یہ عظیم الشان پروگرام منعقد اسی لیے کیا گیا تاکہ ان کے صدقے میں ہماری اصلاح ہو سکے ہمارے ایمان میں جو زنگ لگا ہوا ہے وہ زنگ دور ہو سکے اس لیے یہ محفل منعقد کی گئی میری آواز اگر آپ حضرات تک پہنچ رہی ہے تو برائے مہربانی آپ حضرات فوری طور پر جلسہ گاہ میں تشریف لائیں آگے بیٹھیں بچوں کو پیچھے بیٹھائیں
सुनने का मिजाज बनाएं। इंशाअल्लाह जितनी देर बैठेंगे उतनी देर तक अल्लाह ताला की रहमतों का नुज़ूल होगा। इंदा ज़िक्र सालिहीन तंज़िलुर रहमा, सालिहीन के जिक्र के वक्त अल्लाह ताला की रहमतों का नुज़ूल होता है। तो हम लोग फायदे में हैं, नुकसान में नहीं है, घाटे में नहीं है, खसारे में नहीं है। इमाम आली मकाम के सदक़े में जितनी भी बातें हो जाएं वो हमारे लिए नफ़ा बख्श है, मुफीद है, बेहतर है। और एक बात और जहन में रखिएगा, महफिल तो हम भी मुनक्किद करते हैं और शिया लोग भी करते हैं, है ना। मुहर्रम का जब महीना आता है तो शिया लोग भी मजलिसें मुनक्किद करते हैं, सुन्नी लोग भी करते हैं। अगर आपसे कोई सवाल पूछे कि तुम सुन्नी हो वो शिया और दोनों लोग इमाम के नाम पर महफिल मुनक्किद कर रहे हो, तो दोनों मजलिसों में क्या फर्क है? क्या फर्क है? आप जमाने से सुनते चले आ रहे हैं। अगर यही सवाल कोई कर ले तो क्या जवाब देंगे? है किसी के पास जवाब? ये जवाब आपको यहां मिलेगा, इस मजलिस में मिलेगा, सुन्नियों की मजलिसों में मिलता है जवाब। जवाब ये है कि लोगों, जो सुन्नियों की मजलिसें होती हैं उन मजलिसों में नबी का भी जिक्र होता है, सिद्दीक़ अकबर का भी जिक्र होता है, फारूक आज़म का भी जिक्र होता है, उस्मान गनी का भी जिक्र होता है, मौलाए कायनात का भी जिक्र होता है, इमाम हसन मुज्तबा का भी जिक्र होता है, इमाम हुसैन का भी तज़किरा होता है और सैयदना अमीर मुआविया का भी तज़किरा होता है। यही फर्क है, सुन्नियों की मजलिसों में इन तमाम बुजुर्गों का तज़किरा होता है और शियों की मजलिसों में खाली या अली या अली या अली या हुसैन, इसकी सिवा कुछ नहीं। ये फर्क है। हमारे उलमा ने बयान किया, जब भी जिक्र करो तो अपनी शनाख्त बता दो, अपनी पहचान बता दो कि हम अहले सुन्नत व जमात का अकीदा रखते हैं, इसलिए हम खुलफाए राशिदीन का तज़किरा करते हैं। इसीलिए करते, इसलिए नहीं करते हैं कि आप सुन चुके, हम सुना चुके तो उसी को सुनाते रहे, नहीं, सिर्फ इस फर्क को बयान करने के लिए। अल्हम्दुलिल्लाह मुझे तकरीबन 24 साल हो गए बंबई में बयान करते हुए। मैं जब भी बयान करता हूँ यही बात दिमाग में आती है, तो मैं ना सिद्दीक़ अकबर की सीरत को छोड़ता हूँ, ना फारूक आज़म की सीरत को छोड़ता हूँ, ना उस्मान गनी की सीरत को छोड़ता हूँ, और मौला अली को तो बयान ही करना है। तो ये बता रहा हूं इसलिए कि आप ये ना सोचिएगा अरे साहब इसके पहले भी लोग यही बयान किए थे, ये भी यही बयान कर रहे हैं। यही इसीलिए बयान करना है कि आपको हमें समझाना है कि खुलफाए राशिदीन की जात कैसी थी, उनका मकाम कितना बुलंद था। इसी वजह से हम उनका तज़किरा करते हैं, और हम उनका जिक्र नहीं करेंगे तो आपको पता ही नहीं चलेगा। हमें अकीदा भी बचाना है, अकीदा बताना भी है और अकीदा बचाना भी है। याद रखिएगा ये मसला है। अगर किसी शख्स ने सिद्दीक़ अकबर फारूक आज़म की खिलाफत का इनकार किया वो काफिर हो जाएगा। जी हाँ, वो काफिर हो जाएगा। अबू बकर उमर की खिलाफत का इनकार करने वाला काफिर। अगर इस रूह से हम देखें तो शियों को किस खाने में आप डालेंगे? आएगी बात तो इंशाअल्लाह जिक्र करूंगा, ईमान आपका भी ताजा हो जाएगा। लेकिन आप थोड़ा पहले पहुंच के मिजाज बनाने की कोशिश कीजिए। हकीकत में बता रहा हूं, अब तक मेरा मिजाज नहीं बना है, मैं जबरन गुफ्तगू आपसे कर रहा हूं, वरना ये भी गुफ्तगू नहीं कर पाता, क्योंकि अपना मिजाज अल्हम्दुलिल्लाह ये अल्लाह का फजल है। जिस मस्जिद में मैं इमामत करता हूं उसमें भी 3 से 4 हजार का मजमा होता है जुमा में, कम से कम 4 हजार का। मस्जिद के अंदर की बात कर रहा हूं। और रोज जो हमारे यहाँ है उस सामने जो प्रोग्राम होता है वहां भी कम से कम 300-400 का मजमा तो जरूर होता है।
تو اس وجہ سے اس سے ایک مزاج بنا رہتا ہے کہ مجمع میں بولنے کا مزاج اس کا رہتا ہے تو چند لوگوں میں نہیں بول پاتا ہے. بہرحال آج میری گفتگو کا عنوان ہے صحابہ کرام کی عظمت. صدیق کے بعد فاروق اعظم اور عثمان غنی کی شان کیا ہے. تھوڑا سا شور شرابہ کم کر دیجئے اور یہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے پتہ چلا ابھی 10 بج جائے گا, ٹائم ختم ہو جائے گا. 2-3 شعر ذرا سن لیجئے. جب مسجد نبوی کے مینار نظر آئے, ذرا بول دیجئے بھائی, مجھے کیسے سمجھ میں آئے گا کہ آپ کس چیز کے باذوق ہیں, نعت کے ہیں کہ بیان کے ہیں, کس چیز کے ہیں. جب سبحان اللہ بولیں گے تب ہم کو سمجھ میں آئے گا کہ ہاں آپ بیدار ہیں. جب مسجد نبوی کے مینار نظر آئے, اللہ کی رحمت کے آثار نظر آئے. جب مسجد نبوی کے مینار نظر آئے, اللہ کی رحمت کے آثار نظر آئے. جب گنبد خضرا کے, جب گنبد خضرا کے مینار نظر آئے, جب گنبد خضرا کے مینار نظر آئے, سرکار کے پہلو میں, سرکار کے پہلو میں دو یار نظر آئے, سرکار کے پہلو میں دو یار نظر آئے. کعبہ کی ہواؤں میں, کعبہ کی ہواؤں میں, طیبہ کی فضاؤں میں, طیبہ کی فضاؤں میں میں نے بھی جدھر دیکھا, میں نے بھی جدھر دیکھا سرکار نظر آئے, میں نے بھی جدھر دیکھا سرکار نظر آئے. درود پاک بلند آواز سے. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا ومولانا محمد وبارک وسلم. صلو علیہ صلاۃ وسلام علیک یا رسول اللہ. دیکھیے دنیا کا نظام ہے, ہر مومن انسان یہ چاہتا ہے اللہ تعالی راضی ہو جائے. نمازی نماز پڑھتا ہے اللہ راضی ہو جائے, قاری قرآن پڑھتا ہے اللہ راضی ہو جائے, مائیں اور بہنیں قرآن پڑھتی ہیں اللہ راضی ہو جائے. غریبوں, فقیروں, مسکینوں کو ہم خیرات دیتے ہیں اللہ راضی ہو جائے. حاجی حج کرتا ہے اللہ راضی ہو جائے. شاگرد اپنے استاذ کی فرما برداری کرتا ہے اللہ راضی ہو جائے. مرید اپنے شیخ کی خدمت کرتا ہے اللہ راضی ہو جائے. بیٹا اپنے ماں باپ کی فرما برداری کرتا ہے اللہ راضی ہو جائے.
غرضے کے ہر شخص کی یہ تمنا ہوتی ہے کہ اللہ تعالی راضی ہو جائے. ہم آپ کے درمیان آ کر خطاب کرتے ہیں اللہ راضی ہو جائے. آپ بیٹھ کے سن رہے ہیں اللہ تعالی راضی ہو جائے. غرضے کے ہر ایک کی یہی خواہش ہوتی ہے, یہی تمنا ہوتی ہے اللہ راضی ہو جائے. قربان جاؤں اور نفوس قدسیہ کی ذات پر جن کے لیے پروردگار عالم تمغہ رضا عطا فرماتا ہے, ارشاد فرماتا ہے رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ, اللہ ان سے راضی, وہ اللہ سے راضی. ابو بکر سے خدا راضی, عمر سے خدا راضی, عثمان غنی سے خدا راضی, مولا علی سے خدا راضی, حسن و حسین سے خدا راضی, غوث اعظم سے خدا راضی, غریب نواز سے خدا راضی, پیر حاجی علی بابا سے خدا راضی, مخدوم معایمی سے خدا راضی, مخدوم اشرف جہانگیر سے خدا راضی, بریلی کے تاجدار امام احمد رضا سے خدا راضی, مفتی اعظم ہند سے خدا راضی, حضور تاج الشریعہ سے خدا راضی, حضور صدر الشریعہ سے خدا راضی, حافظ ملت سے خدا راضی, مجاہد ملت سے خدا راضی, بلکہ یوں کہہ لو جتنے اللہ والے ہیں سب سے خدا راضی. ہم لوگ بھی بیٹھے ہیں اللہ راضی ہو جائے, ہم تو اللہ کو راضی کرنے میں لگے ہیں, لیکن واہر عمر آپ کی شان بڑی نرالی ہے. اللہ تعالی آپ کے لیے تمغہ رضا عطا کر رہا ہے. آؤ ذرا دیکھو کون ہے عمر, کون ہے عمر؟ وہ عمر ہیں جو 40ویں نمبر پر اسلام کی دولت سے مالا مال ہوتے ہیں. کون ہے عمر؟ وہ ہیں جن کے اسلام قبول کرنے کے بعد اسلام علی الاعلان, اسلام کے پرچم کو بلند کیا گیا. نمازیں چھپ چھپ کے نہیں بلکہ اعلانیہ طور پر لوگوں نے نمازیں ادا کرنا شروع کر دیا. وہ عمر جب ہجرت کی رات آتی ہے تو عمر چپکے سے ہجرت نہیں کرتے, اعلانیہ اپنے ہاتھوں میں تلوار لیے ایک ایک گھر پہ جا کر کہتے تھے عمر ہجرت کر رہا ہے, اسلام قبول کر چکا ہے تیرے اندر دم, دعا کے میرا مقابلہ کر لے. وہ عمر ہیں جو بڑے بڑے کفار تھے, ان کے دروازے پر جا کر اعلانیہ طور پر آپ نے کہا تھا عمر اسلام لا چکا ہے, کلمہ پڑھ چکا ہے, اب ہجرت کرنے جا رہا ہے. سب کو بتا دیا. اس کے بعد خانہ کعبہ میں آ کر اللہ تعالی کی بارگاہ میں سجدہ ریز ہو کر پھر وہاں سے چلتے ہیں عمر, مدینہ شریف آتے ہیں. یاد رہے جس طرح صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ والسابقون الاولون کی فہرست میں آتے ہیں, اسی طریقے سے حضرت فاروق اعظم بھی آتے ہیں. آپ کا کارنامہ بڑا عظیم ہے, سبحان اللہ. اتنا بڑا کارنامہ آپ نے انجام دیا ہے کہ بتایا یہ جاتا ہے 12 لاکھ مربع میل کے فاتح کہلانے والے فاروق اعظم ہیں. کسی نے کہا 10 سال کا عرصہ اور ملا ہوتا تو فاروق اعظم پوری دنیا کو فتح کر لیے ہوتے. وہ ہے فاروق اعظم, وہ ہے فاروق اعظم. شراب پینے والوں پر حد جاری کیا, 80 کوڑے لگوایا فاروق اعظم نے, بیت المال کا قیام فاروق اعظم نے کیا. یہی نہیں بلکہ 4000 مشریں آپ نے بنوائی ہیں. یہی تک نہیں, ہزاروں کی تعداد میں حفاظ, قراء, علماء, محدثین آپ نے پیدا کیا. اور جب تک آپ امیر, جب تک آپ خلیفہ رہے, آپ امیر الحج بھی رہے. سبحان اللہ, امیر الحج, حج کے امیر آپ ہی رہے. آپ کی شان بڑی نرالی ہے. تنہا گھر میں سو نہیں جاتے تھے بلکہ گشت کیا کرتے تھے. میرے دور خلافت میں کون ایسا ہے جو پیاسا ہے؟ فرماتے تھے اگر میرے دور خلافت میں کوئی کتا دریا کے کنارے پیاسا مر گیا تو عمر سے قیامت کے دن اللہ تعالیٰ حساب لے گا, پوچھے گا میں کیا جواب دوں گا. یہ آپ کا انداز تھا.
وہ फारूक आजम जिनके साए से शैतान घबराता था, रास्ता छोड़ दिया करता था, वही उमर कहते हैं जब ईमान नहीं लाया था तो मेरे बाप खत्ताब ने कहा था ये 4-5 ऊंट हैं, जरा इनकी तुम रखवाली करो, इनको तुम चराओ, लेके चलो। तो मैं जब उन ऊंटों की कतारें लगाता था, ये 4-5 ऊंट को मैं सही नहीं कर पाता था, इधर से उधर हो जाया करते थे। लेकिन जब मैं ईमान की दौलत से माला माल हो गया, मेरे मुस्तफा ने मुझे नमाज दिया, तो हाल ये है, इशारा करता हूँ यहाँ तो चरिंद परिंद पर हुकूमत मेरी होती है, जो इंसान है उन पर हुकूमत मेरी होती है, हवा पर हुकूमत मेरी होती है, दरिया पर हुकूमत मेरी होती है, आग पर हुकूमत मेरी होती है, जो मैं कहता हूँ वो होके रहता है। वो फारूक आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हैं, इसलिए आपके किरदार को पढ़ना बहुत जरूरी है, समझना और सुनना बहुत जरूरी है। फारूक आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का ये हाल था, न कोई आपका सिपाही है, न कोई बॉडी गार्ड है, चलते हैं तो तन्हा, आराम करते हैं तो तन्हा, किसी की कोई परवाह नहीं है, बेखतरो खतर आप चले जा रहे हैं। एक आपकी तलाश में चला, मदीना शरीफ आया, आने के बाद मस्जिद नबवी में तलाश किया, देखा फारूक आजम नजर नहीं आ रहे हैं, किसी से पूछा कि कहाँ मिलेंगे, कहा साहब वो कहीं बयाबान में मिलेंगे, कहीं बाहर मिलेंगे। वो चलते चलते जन्नतुल बकी में पहुंचा, वहां जब गया तो देखा एक दरख्त है, उसके नीचे अपनी जिरा लगा के सिरहाने सो रहे हैं, कोई बॉडीगार्ड नहीं है, कोई मखमल का गद्दा नहीं है, कोई तख्त ताज नहीं है, बल्कि क्या है, जमीन है। अल्लाह ने जो फर्श बनाई है उसी जमीन पर आप सो रहे हैं। उसकी नीयत बदल गई, देखते ही देखते सोच रहा है यही वो शख्स है जिसकी वजह से हंगामा मचा हुआ है, यही वो शख्स है जिसकी वजह से हलचल मची हुई है, यही वो शख्स है लोग घबरा गए हैं, यही वो शख्स है वक्त के बादशाह है, उनकी नींदें उड़ चुकी है, यही वो शख्स है जो तन्हा सो रहा है, सो तो यहाँ रहा है और इसकी धमक पूरी दुनिया के अंदर पहुंच रही है। क्यों ना इसका काम तमाम कर दे। तलवार निकालता है म्यान से, चाहा कि वार कर दे, इतने में 2 शेर गैब से नमूदार हो गए। 2 शेर नमूदार हुए, चिंगारा, और जैसे उन चिंगारने की आवाज आती है, फारूक आजम उठ के बैठ गए। फरमाया क्या बात है, क्या मामला है? उसने कहा हुजूर मेरी नीयत खराब थी, साफ साफ तौर पे बता दिया। कहा मेरी नीयत खराब थी, मैं चाह रहा था आपको खत्म कर दो, लेकिन आज समझ में आया कि आपकी हिफाजत तो अल्लाह ताला कर रहा है। कदमों में गिरा, कलमा पढ़ा, मुसलमान हो गया। कहा अब समझ में आ गया उमर की शान क्या है। अरे जिसे ताईदे गैबी हासिल हो जाती है वो किसी से नहीं डरा करता है, देखने में तन्हा जरूर नजर आता है, लेकिन उसके साथ खुदा की मदद होती है, खुदा की मदद होती है। याद रखो मुसलमानों, ये जज्बा फारूक आजम ने हमें दिया है। मुसलमानों अगर वाकई तुम मुसलमान हो, तुम्हें घबराने की जरूरत नहीं है, न किसी से डरने की जरूरत है, न किसी से खाइफ होने की जरूरत है, इसलिए कि जिसके साथ खुदा होता है उसका कोई बात बेका भी नहीं कर पाता। वो है फारूक आजम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, जिनके साए से शैतान रास्ता बदल देता है। लेकिन कभी आपने जुल्म किसी पर नहीं किया, किसी पर जुल्म नहीं किया है, किसी पर जुल्म नहीं किया है। आपकी शान तो ये है इंसाफ के मामले में आप किसी की परवाह नहीं करते, इंसाफ ही करते हैं। वाकया सुनाना मकसूद नहीं है, जहन में बात को बैठाना मकसूद है और शान उमर समझाना चाहता हूं। फारूक आजम की शान जरा देखिए। एक बिशर नामी मुनाफिक है, उससे मामला यहूदियों, इस यहूदी से हो गया था, झगड़ा हो गया। अब झगड़ा होने की वजह से मुकद्दमा लेके चला सरकार की बारगाह में, चूंकि यहूदी जान रहा था कि अगर हम काब बिन अशरफ के पास जाएंगे वो रिश्वतखोर है, पैसा लेगा, फैसला गलत कर देगा। यहूदी भी जान रहा था
کہ یہ ہمارا سردار اگرچہ کعب بن اشرف ہے لیکن یہ فیصلہ صحیح نہیں کرے گا، اس لیے کہا چلو سرکار کی بارگاہ میں، آقا کی بارگاہ میں پہنچے۔ میرے آقا نے فیصلہ کیا، اتفاق ایسا کہ وہ فیصلہ یہودی کے حق میں چلا گیا۔ یہودی کے حق میں گیا جب تو منافق چڑ گیا، جل گیا، کہا میرے حق میں فیصلہ ہونا چاہیے تھا، ان کے حق میں ہو گیا، کہا یہ فیصلہ میں نہیں مانوں گا۔ اس نے کہا ارے بھائی تمہارے نبی، تمہارے رسول، تمہارے پیغمبر نے فیصلہ کیا ہے، اب کہا جائے ان سے بڑھ کر تو کوئی ہے ہی نہیں۔ کہا چلو عمر کے پاس، منافق نے کہا چلو عمر کے پاس۔ اس منافق جانتے ہیں اوپر سے کچھ اور اندر سے کچھ اور، اوپر سے سمجھ رہا تھا ہم کو تو عمر سمجھے گے مسلمان ہے، وہ دیکھ کے ہمارے حق میں فیصلہ کر دیں گے، اس لیے ضد کیا، کہا چلو عمر کے پاس۔ اس نے کہا بھائی ہو گیا فیصلہ، اب کیا ضرورت چلنے کی، کہا نہیں چلو، ضد کیا تو تیار ہوا یہودی، کہا چلو ٹھیک ہے چلو تمہاری ہی بات مان لیتے ہیں، چلو فاروق اعظم کے پاس۔ اب یہ مقدمہ فاروق اعظم کی بارگاہ میں پہنچا، فاروق اعظم سے یہودی نے سارا ماجرا بیان کر دیا، اے عمر یہ فیصلہ ہو چکا ہے، تمہارے نبی نے کر دیا ہے، آج یہ نہیں مانا، منافق آپ کے پاس لانے پر مجبور کیا ہے، اس لیے اب آپ فیصلہ کر دیجئے۔ فاروق اعظم نے فرمایا میرے آقا نے فیصلہ کر دیا، کہا ہاں کر دیا۔ کون نہیں مانا، کہا یہ منافق نہیں مانا ہے، یہ نہیں مانا۔ آپ اندر گئے، تلوار لے کے آئے، آنے کے بعد تلوار چلاتے ہوئے کہا اے منافق سن لے، جو میرے مصطفیٰ کا فیصلہ نہیں مانتا ہے اس کا فیصلہ عمر کی تلوار کرتی ہے۔ ارے ذرا بول تو بھائی، عمر کی تلوار کرتی ہے، سنو یہ ہے عشق رسول، یہ ہے ایمان، یہ ہے مسلمان، ایسا مسلمان ہونا چاہیے۔ منہ دیکھی باتیں نہ کیا کرو، منہ دیکھ کے فیصلہ نہ کیا کرو، جو حق کا ہے وہی کیا کرو، اور یہ سیکھو فاروق اعظم سے، فاروق اعظم سے سیکھو۔ فاروق اعظم کوئی معمولی شخصیت کا نام نہیں ہے، فرماتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے میری رائے کے مطابق 21 آیتیں نازل فرمائی۔ ذرا بلند آواز سے بول دیا کیجیے، ہاں بولیں گے تو دل و دماغ کھل جائے گا، آپ بیداری کے ماحول میں آ جائیں گے۔ 21 آیتیں آپ کے رائے کے مطابق اللہ تعالیٰ نے نازل فرمائی۔ اس میں چند باتیں آپ کے سامنے پیش کر دیتا ہوں۔ پہلے مقام ابراہیم بالکل جو ہے کعبہ کی دیوار کے سٹے تھا، لگ کے تھا۔ فاروق اعظم نے کہا میری رائے یہ تھی کہ مقام ابراہیم تھوڑا ہٹ کر کے رکھا جائے، جہاں ہم لوگ نماز پڑھتے ہیں اسی جگہ پر رکھی جائے، تاکہ اس جگہ کھڑے ہو کے ہم لوگ نماز پڑھ لیں۔ تو فاروق اعظم نے ایک سوچ اپنی پیش کی، ایک رائے پیش کی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بالکل فاروق اعظم کے رائے کے مطابق آیت کریمہ نازل فرما دیا، وَاتَّخِذُوا مِن مَّقَامِ إِبْرَاهِيمَ مُصَلًّى، جو کہا تھا بالکل وہی آیت کریمہ کی شکل میں فاروق اعظم کی بات اللہ نے نازل فرما دی۔ وَاتَّخِذُوا مِن مَّقَامِ إِبْرَاهِيمَ مُصَلًّى، ابراہیم علیہ السلام کے کھڑے ہونے کی جگہ کو مصلی بنا لو، نماز پڑھو۔ ذرا سوچئے اور کیجئے کہ جن کی رائے کو اللہ پسند فرما لے، جو یہ کہہ دے، جو یہ بول دے، وہ آیت بن جائے، وہ آیت بن جائے، کوئی معمولی بات ہے۔ ایک مرتبہ آقا علیہ السلام کی بارگاہ میں تشریف فرما تھے، صحابہ کرام آتے تھے جاتے تھے، ازواج مطہرات بھی موجود ہیں، پردہ نہیں تھا، تو آپ بیٹھے بیٹھے عرض کرتے ہیں میرے آقا میری رائے یہ تھی کہ ازواج مطہرات پردے میں رہیں، صحابہ کرام جب آئیں تو کوئی بھی چیز لینا ہو مانگنا ہو تو پردے کے باہر سے کوئی چیز مانگا کرے، یہ میری خواہش تھی، میری رائے تھی۔ اپنی رائے پیش کر رہے ہیں،
حضرت جبریل امین ان کی رائے کے مطابق آیت کریمہ لے کے نازل ہو رہے ہیں۔ وَإِذَا سَأَلْتُمُوهُنَّ مَتَاعًا فَاسْأَلُوهُنَّ مِنْ وَرَاءِ حِجَابٍ۔ یہ پردے والی آیت نازل ہو رہی ہے فاروق اعظم کی رائے کے مطابق۔ سمجھ میں آ رہا ہے فاروق اعظم آپ کا اسلام میں بڑا دخل ہے، جو آپ رائے پیش کرتے ہیں اللہ تعالیٰ آپ کے موافق آیت کریمہ نازل فرما دیتا ہے۔ لوگوں یاد رکھو، فاروق اعظم کی شان کو سمجھو، ان کے کردار کو سمجھ کر ان کے نقش قدم پر چلنے کا مزاج بناؤ۔ ایک یہودی آیا، آنے کے بعد کہتا ہے اے عمر، تمہارے جو نبی ہے نا، تمہارے نبی جس فرشتے کا تذکرہ کرتے ہیں بار بار، یعنی جبریل امین کا نام لیتے ہیں، میکائیل کا نام لیتے ہیں، وہ جبریل جو ہے میرا دشمن ہے معاذ اللہ۔ کس نے کہا؟ یہودی نے کہا۔ فاروق اعظم نے سنا تو کیا فرمایا؟ من کان عدوا للہ وملائکتہ ورسلہ وجبریل ومیکائیل فإن اللہ عدو للکافرین۔ یہ فاروق اعظم کی زبان تھی، اور جو کہا وہی آیت کریمہ اللہ تعالیٰ نے نازل فرما دیا۔ فرمایا جو اللہ رسول کا دشمن، جو اللہ رسول کو نہیں مانتا وہی اللہ کا دشمن ہے، جو جبریل کو نہیں مانتا وہ اللہ کا دشمن ہے، جو میکائیل کو نہیں مانتا وہ اللہ کا دشمن ہے۔ یاد رکھو، جو جبریل و میکائیل کو مانتا ہے، اللہ کے رسولوں کو مانتا ہے، وہی صحیح ہے، اور جو نہیں مانتا وہ خدا کا دشمن ہے۔ تو جو بیان کیا اللہ تعالیٰ نے آیت کریمہ نازل فرما دیا۔ اس لیے ہم کیا بیان کر سکتے ہیں فاروق اعظم کی شان کو؟ فاروق اعظم کی شان ہمارے بیان سے بہت ہی بالا تر ہے۔ فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ خطبہ دے رہے ہیں، واقعہ بڑا مشہور ہے، لیکن یہ بتانا ہے کس طریقے سے ہواؤں پر آپ کی حکومت ہے۔ خطبہ دے رہے ہیں جمعہ کا، مدینہ شریف کے اندر مسجد نبوی شریف میں ہے، اور مقام نہاوند کہاں ہے؟ ایک مہینے کا راستہ پیدل چل کے جاتے تب جا کر کے پہنچ پاتے۔ مقام نہاوند میں لڑائیاں ہو رہی ہے اور کافروں نے گھیر لیا۔ حضرت ساریہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ گر گئے تھے، ان کو پتہ نہیں تھا کہ کافروں نے گھیر لیا۔ فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ خطبہ دے رہے ہیں مسجد نبوی شریف میں، اور دیکھ رہے ہیں وہاں ایک مہینے کی مسافت کی دوری پر آپ دیکھ رہے ہیں، بے ساختہ زبان سے فرماتے ہیں یا ساریۃ الجبل، یا ساریۃ الجبل۔ یہ فرمایا تو حضرت ساریہ فرماتے ہیں کہ میرے پاس ایک آواز آئی، ہم لوگ سنبھل گئے اور فرمایا پہاڑ کی طرف، اے ساریہ پہاڑ کی طرف ہو جاؤ، پہاڑ کی طرف ہو جاؤ۔ تو ہم لوگ پہاڑ کی طرف ہو گئے۔ اس طرح ہمیں فتح یابی ہوئی، ورنہ ہم شکست کھا جاتے۔ ذرا سوچئے، غور کیجئے، فاروق اعظم کہاں ہیں؟ ان کی حکومت کہاں چل رہی ہے؟ کہاں کا مشاہدہ کر رہے ہیں؟ کہاں کا معاملہ ملاحظہ فرما رہے ہیں؟ اس لیے سمجھ میں آ گیا کہ فاروق اعظم کی حکومت ہوا پر بھی ہے، پانی پر بھی ہے، پانی پر بھی آپ کی حکومت ہے۔ جب عمرو ابن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مصر کا گورنر بنایا، وہاں کا معاملہ یہ تھا کہ دریائے نیل خشک ہو جاتی، پانی چلا جاتا تھا، لوگ ایک نوجوان خوبصورت لڑکی کو بھیٹ چڑھاتے تھے۔ جب آپ گورنر بنائے گئے، آپ کی بارگاہ میں لوگ آئے، کہا حضور والا یہاں کا معاملہ ایسا ایسا ہے، آپ بتائیں کیا کیا جائے؟ آپ نے خط لکھا فاروق اعظم کی بارگاہ میں، یہاں کا ایسا ایسا معاملہ ہے۔ تو وہ خط جب پہنچا فاروق اعظم کی بارگاہ میں
تو फारूक आजम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने उसके पुष्ट पे लिख दिया, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ए दरियाए नील, अगर तू खुद से बहता है तो मुझे कोई जरूरत नहीं है, और खुदा के हुक्म से जारी है तो खुदा के हुक्म से जारी हो जा, खुदा के हुक्म से जारी हो जा। ये लिख करके 2 खत दिया था। एक खत को दिया था अम्र इब्न आस को, और दूसरा खत दिया था ये ले जा करके दरिया में डाल देना। फारूक आजम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का ये खत चाहता है, अम्र इब्न आस ने उस खत को दरिया में डाल दिया। फरमाते हैं उस वक्त से लेकर अब तक दरियाए नील खुश्क नहीं हुआ, अब तक नहीं, पानी जारी है तो जारी है। किसने जारी किया? फारूक आजम ने जारी किया है। समझ में आ गया लोगों, दुनियादारी में कुछ भी नहीं है, जो कुछ है दीनदारी में है, रसूल की मोहब्बत में है, खुदा की याद में है, खुदा के खौफ में है। यहाँ मकाम ऊंचा होता है, पावर मिलता है और हर तरीके से ताकत मिलती है। जहाँ जो चाहो वो कर सकते हो। दुनिया का तख्त व ताज ये तो जाहिरी तौर पर है, लेकिन दुश्मन कितने हो जाते हैं। आप किसी मनसब पर फाइज हो जाएं, लोग थोड़ी देर के लिए आपकी इज्जत और तौकीर करते नजर आते हैं, और मनसब को छोड़ दीजिए तो कोई पूछता नजर नहीं आता है। याद रहे मुसलमान की तो वो शान है इसलिए कि इसके अंदर ईमान है। ये जहां कहीं रहता है अल्लाह ताला इसको बाइज्जत बना के रखा है, इज्जत व वकार के साथ रखा है। इसलिए मैं आपसे अर्ज ये करना चाहता हूं दोस्तों, जहां कहीं रहो अपनी इज्जत को बचा के रखो, अपने वकार को बचा के रखो और अपनी इज्जत की अहमियत को समझो। फारूक आजम के किरदार को पढ़कर सुनकर अपने मिजाज में तब्दीली पैदा करो। याद रहे वही फारूक आजम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु है। आपने बाज़ाब्ता तौर पर नमाज़े तरावीह का आगाज कराया है, वही फारूक आजम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु है। उन्होंने ये पुलिस चौकियां जो है ये आपने बनवाई है, मदरसे का वजूद आपके जरिए से हुआ है। याद रहे जितना भी सिस्टम निजाम बना है ये तमाम का तमाम इसमें पूरे तरीके से दखल अंदाजी फारूक आजम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की है, इसलिए हम उनके एहसानमंद हैं। सैयदना फारूक आजम की आखिरी बात कैसी आपकी शहादत पेश होती है। वक्त नहीं ज्यादा रहता है इसलिए मैं तेजी के साथ आगे बढ़ना चाहता हूँ। असल में आपकी बारगाह में अबू लुलू आया, ये मजूसी था, हज़रत मुगीरा का गुलाम था। ये आया शिकायत लेके आया, कहा फारूक आजम से कि आप थोड़ा सा सिफारिश कर दीजिए, मुझे मेरे जिम्मे जो वजीफा है 4 दिरहम देने का उसमें कमी करा दीजिए। तो फारूक आजम ने फरमाया ऐसा है कि तुम तो बढ़ई का भी काम करते हो, इसके अलावा और भी तुम्हारे पास हुनर है, तो बड़ी आसानी के साथ काम करके पैसा अदा कर सकते हो, कोई मुश्किल तुम्हारे लिए नहीं है। वो नाराज हो गया, तिलमिला उठा, और उसके बाद फिर आपने उससे फरमाया था कि तुम बड़े सनअतकार हो, अच्छा काम करते हो, तो तुम जरा सा एक हमारे लिए चक्की बना देना। उसने कहा मैं ऐसी चक्की बनाता हूँ कि वो हवा से चलती है। तो आपने फरमाया कि वो बना दे रखा, ठीक है। उसके बाद ये चला आया, फिर दोबारा जब आपने बुलवाया तो कहा कि भाई बना दो। तो अबू लुलू ने कहा गुस्से में आकर के, कहा ऐसी चक्की बनाऊंगा कि लोग याद करेंगे। ये धमकी थी, ये धमकी दिया था। ये बोल के वहां से चला तो फारूक आजम ने फरमाया लोगों देखो ये जो नौजवान बोल के जा रहा है ये मुझे मौत की जान की धमकी दे के जा रहा है। अगर कोई दूसरा होता गिरफ्तार करता वही उसका काम तमाम कर देता, लेकिन वाह रे फारूक आजम, आपने कोई बदला नहीं लिया, कोई बदला नहीं लिया, आपको उसके हाल पे छोड़ दिया और वो पीछे लग गया। उसके चंद ही रोज के बाद नमाज की हालत में, चूंकि आपका मिजाज था, लोगों को जगाते हुए जाया करते थे। और खास बात यह कि नमाज फज्र में या कोई भी नमाज हो, ये फारूक आजम की सुन्नत है। फारूक आजम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु
تکبیر تحریمہ سے پہلے صفوں کو درست کرواتے تھے. صفیں جب تک درست نہ ہو جائیں آپ تکبیر تحریمہ نہیں بولتے تھے. تو یہ جو مجوسی تھا ابو لولو، یہ بھی آ کر کے مسجد میں داخل ہو گیا تھا اور چھپا کر کے خنجر بھی لے کے گیا تھا. جب آپ نے کہا لوگوں صفیں درست کر لو، صفو اقیموا صفوفکم، تو اتنے میں اس کو موقع ملا، یہ پہلی صف میں آ گیا، بالکل سیدنا فاروق اعظم کے جسٹ پیچھے ہو گیا. اور اس کے بعد جیسے آپ نے کہا اللہ اکبر، ویسے اس نے حملہ کر دیا. حملہ کیا، اس طرح حملہ کیا کہ تقریباً 6-7 لوگوں کو اور بھی حملہ کیا. اور اس کے بعد پھر اس میں ایک اور تھے، انہوں نے دیکھا تو اس کے اوپر ڈال دیا چادر، اور چادر جب ڈالا تو چادر میں الجھ گیا. وہ سوچا کہ اگر میں نہیں اپنے آپ کو ختم کروں گا تو لوگ مجھے پکڑ لیں گے، تو اس نے اسی میں خودکشی بھی کر لیا. اس کے بعد حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فوراً نماز پڑھائی، اور اس کے بعد پھر فاروق اعظم کو گھر لایا گیا. فاروق اعظم سے پوچھا گیا آپ کی کوئی خواہش؟ تو آپ نے فرمایا یہ بتاؤ میرا جو قاتل تھا وہ کون ہے؟ لوگوں نے بتایا مجوسی کا. اللہ کا شکر ہے کہ میرا قاتل کوئی کافر ہے، مسلمان نہیں ہے. ہم نے تو خدا کی بارگاہ میں یہ دعا مانگی ہے، مولا تعالیٰ مجھے شہادت نصیب فرما. اللہم ارزقنی شہادتا فی سبیلک واجعل موتی فی بلد رسولک. یہ دعا مانگا کرتے تھے فاروق اعظم. تو آپ کی دعا اللہ نے قبول فرما لیا. یہ ماہ ذی الحجہ کی 26 تاریخ کو آپ پر وار ہوا، اور 3 روز کے بعد آپ نے جام شہادت نوش فرمایا. انا للہ و انا الیہ راجعون. جام شہادت نوش کرنے سے پہلے تو چند باتیں وہ غور سے سن لیجئے. آپ نے اپنے آپ سے صحابہ کرام نے کہا حضور والا آپ اپنے بیٹے کو اپنا خلیفہ بنا دیجئے، عبداللہ کو. تو آپ نے فرمایا یہ کیوں تم لوگ بولتے ہو، میرے بیٹے کی بات کرتے ہو؟ اس بچے کو تو اتنا بھی شعور نہیں کہ بیوی کو کیسے طلاق دیا جاتا ہے. تو جس کو طلاق دینے کا شعور ہے وہ خلیفہ بنے گا؟ نہیں، بالکل نہیں. میں 5-6 لوگوں کا نام لیتا ہوں. آپ نے حضرت عثمان غنی کا نام لیا، مولا علی کا نام لیا، حضرت زبیر کا نام لیا، اور 2-3 اور نام ہیں. یہ 5-6 نام آپ نے پیش فرمایا. آپس میں صحابہ کرام جس کا بھی انتخاب کر لیں اس کو خلیفہ بنا لیں. یہ ہے مجلس شورا. مجلس شورا اسی کا نام ہے کہ لوگوں کی رائے پر چھوڑ دیا جائے، جس پر لوگ متفق ہو جائیں اسی کو خلیفہ بنایا جائے. اور اپنے بیٹی کو بلایا، کہا حساب لگاؤ میرے ذمے کتنا مال ہے، کتنا قرضہ ہے. تو بیٹے نے کہا 80,000 درہم قرضہ نکل رہا ہے. آپ نے فرمایا فلاں کے پاس جانا، وہاں ان سے مانگنا، اگر وہ دے دیں تو ادا کر دینا، وہاں سے نہیں تو فلاں جگہ چلے جانا اور جا کر کے ہمارے اس قرضے کو اتار دینا. میں توجہ دلانا چاہتا ہوں، ہم اور آپ دنیا میں زندگی گزار رہے ہیں، کچھ نہ کچھ قرضہ تو سب کے اوپر ہی رہتا ہے. تو مرنے سے پہلے فاروق اعظم کی سنت پر عمل کرتے ہوئے اپنے قرضے کی ادائیگی ضرور پیش کر دیا کرے، اس لیے کہ مرنے کے بعد اس قرضے کے بارے میں ضرور حساب ہوگا، ضرور پوچھا جائے گا. تیسری بات یہ ہے کہ فاروق اعظم نے اپنے بیٹے سے کہا جاؤ سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے کہہ دو کہ میری خواہش ہے، رسول کے پہلو میں میں آرام کرنا چاہتا ہوں، رسول کے پہلو میں میں دفن ہونا چاہتا ہوں، آپ اگر اجازت دیں تو سبحان اللہ. سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کے پاس آئے، آپ کے صاحبزادے، انہوں نے کہا تو فوری طور پر سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا جو امہات المومنین ہیں، ہم سب کی ماں ہیں، فرماتی ہیں وہ جگہ تو میں نے اپنے لیے رکھی تھی، اس لیے کہ میرے شوہر مصطفیٰ ہیں اور میرے باپ صدیق اکبر ہیں، ان کے پہلو میں میں دفن ہونا چاہتی تھی، لیکن آج میں اپنی ذات پر فاروق اعظم کو ترجیح دیتی ہوں، ان کو وہ جگہ دیتی ہوں، اس جگہ پر وہ مدفون ہو جائیں. سوچنے کی بات یہ ہے کہ سیدہ عائشہ نے اپنے اوپر فاروق اعظم کو ترجیح دیا. بہت بڑی بات ہے صاحب.
सरकार के हुजरे में हर एक को मौका नहीं मिलता, लेकिन फारूक आजम की शान इतनी निराली है कि सैयदा आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने उनको अपने ऊपर तरजीह दिया। ये बहुत बड़ी बात है। सैयदना फारूक आजम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु सरकार के पहलू में आराम फरमा है। ये शान मिली है फारूक आजम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को। आपके बाद सहाबे किराम ने मशवरा करके सैयदना उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को आपका जानशी बनाया गया। सैयदना उस्मान गनी कौन है? सैयदना उस्मान गनी वो हैं जो मेरे आका के दामाद हैं। सुभान अल्लाह, मेरे आका के दामाद हैं। मेरे आका ने अपनी 2 शहजादियों का निकाह यके बाद दीगरे उस्मान गनी से किया है, और दोनों शहजादियां आपके अक़द में आई। इसीलिए सरकार आला हज़रत फरमाते हैं तेरी सरकार से पाता क्या है, सुभान अल्लाह तो बोलते कीजिए। सुबह तैबा में हुई पत्ता है बारा नूर का, सदका ले ले नूर का, आया है तारा नूर का। मैं गदा तू बादशाह भर दे प्याला नूर का, नूर दिन दूना तेरा दे डाल सदका नूर का। तेरी सरकार से पाया दोशाला नूर का, हो मुबारक तुमको जुन्नूरैन जोड़ा नूर का। ये जुन्नूरैन का खिताब उस्मान गनी को मिला है। पूरी कायनात के अंदर ये मकाम किसी को हासिल नहीं है। मेरे आका ने इरशाद फरमाया, ए उस्मान, अल्लाह ताला मुझे और भी बेटियां देता तो यके बाद दीगरे तुम्हारे निकाह में दे देता। इतना पसंद किया मेरे आका ने। एक मर्तबा एक सहाबी को भेजा, जाओ जरा सा ये गोश्त का प्याला है लेके जाओ और दे करके आओ। जब वो पहुंचे पेश किया, देखा जोड़ा, उस्मान गनी भी मौजूद है, हज़रत रुक़ैया भी मौजूद है। वापिस आए तो मेरे आका ने पूछा, ये बताओ कैसा जोड़ा लगा, कैसा जोड़ा तुमने महसूस किया? कहा, हे अल्लाह के नबी, उनका कोई जवाब ही नहीं है। न उस्मान गनी का कोई जवाब है, न सैयदा रुक़ैया का कोई जवाब है। मेरे आका जिसे पसंद फरमाने उसका क्या कोई जवाब ला सकता है? सैयदना उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अपने आका के कदमों में बहुत कुर्बानियां पेश की हैं। एक हदीस सुन लीजिए, बात खत्म करता हूं। उस्मान गनी वो हैं, कयामत के रोज आपकी सिफारिश से 70,000 गुनहगार उम्मते मुस्तफा बख्शी जाएगी। 70,000 गुनहगार उम्मत बख्शी जाएगी सिर्फ और सिर्फ उस्मान गनी की दुआ से। और दूसरी बात ये है, अल्लाह ताला की बारगाह में उस्मान गनी ने दुआ की, मौला मुझे माल नहीं चाहिए, मुझे माल नहीं चाहिए। यही दुआ कराने रसूल की बारगाह में आए। अल्लाह के नबी की बारगाह में अल्लाह ताला ने जिब्रील अमीन को भेजा, जाओ मेरे महबूब से कह दो हाथ ना उठाए, वरना याद रहे अगर हाथ उठा लेंगे दुआ हमें कबूल करनी पड़ेगी। महबूब से कह दो उस्मान की जो दौलत है वो दौलत बड़ी अच्छी है, लोगों के लिए नफा बख्श है, इससे इस्लाम की ताकत मजबूत होती है, गरीबों की मदद होती है। इसलिए मेरे महबूब उनके लिए दौलत ना होने की दुआ न करे बल्कि दौलत की कसरत की दुआ करे। मैं पूछना चाहता हूँ, है कोई जो ऐसा दुनिया के अंदर इंसान ये कहते हमें दौलत नहीं चाहिए? कोई नहीं मिलेगा, चाहे वो कई मुल्कों का मालिक क्यों ना बन जाए, वो कहेगा और चाहिए। एक मुल्क फतह करेगा कि दूसरा मुल्क हमें चाहिए, ये हाल है। लेकिन वाह रे उस्मान गनी, अल्लाह ने जैसे आपको नवाजा है वैसे ही आपने
फराख दिली के साथ कुर्बानी पेश की है। जब मेरे आका ने ऐलान फरमाया, ए मेरे सहाबा तुम में से है कौन जो अल्लाह की राह में माल पेश करे, फारूक आजम, उस्मान गनी, मौला अली, बहुत सारे सहाबा मौजूद हैं। उनमें सबसे पहले खड़े होने के वाले का नाम उस्मान गनी है। हज़रत उस्मान गनी खड़े होते हैं और अर्ज करते हैं, या रसूल अल्लाह, 100 ऊंट मां साजो सामान के आपकी खिदमत में पेश किया, कबूल फरमा ले। उसके बाद मेरे आका ने नारा बुलंद किया, फिर वो बैठ जाते हैं। फिर मेरे आका ने ऐलान फरमाया, दूसरी मरतबा फिर उस्मान गनी खड़े होते हैं और अर्ज करते हैं, या रसूल अल्लाह, 200 ऊंट मां साजो सामान के पेश करता हूँ, कबूल फरमा ले। मेरे आका ने नारा बुलंद किया, फिर ये बैठ जाते हैं। तीसरी मरतबा फिर मेरे आका ने ऐलान फरमाया, फिर खड़े होते हैं और खड़े होने के बाद कहा, 300 ऊंट मां साजो सामान के पेश करता हूँ, या रसूलुल्लाह कबूल फरमा ले। रिवायतों में आता है कि ऐसे दामन में भरकर 1-1 हजार दीनार लेके गए थे। कहा, या रसूलुल्लाह कबूल फरमा ले। बताना मकसूद ये है, इस्लाम को हमेशा ताउन की जरूरत पेश आई है। हमेशा मेरे आका ने मिजाज दिया, ये मेरे सहाबा, ये जो कुछ भी मैं कर रहा हूं तुम्हारे लिए ही कर रहा हूं। इस्लाम तबाह होगा, ताकतवर होगा तो याद रखना तुम्हारे लिए आसानियां पैदा हो जाएंगी। नमाज पढ़ना तुम्हारे लिए आसान हो जाएगा, मस्जिदें बनाना तुम्हारे लिए आसान हो जाएगा। बहुत सारे उमूरे खैर हैं जो तुम्हारे लिए आसानियां पैदा हो जाएंगी। अगर तुम्हारे पास दौलत आएगी, ताउन होगा तो बहुत सारी चीजें आसान हो जाती हैं। वही रिवायत आज भी जारी है। आपकी इस मजलिस में ताउन का ऐलान होता है तो आप नाराज ना हो बल्कि खुश हो जाए। ये मेरे आका की सुन्नत है, ये मेरे आका की सुन्नत है। और जब लोगों का ताउन होता है, चंदा होता है, उसमें बड़ा लुत्फ आता है, बड़ा मजा आता है। वरना एक ऐसे भी साहिब खैर है, एक आदमी तरह तरह पूरे मजलिस का इंतजाम कर सकता है, लेकिन वो मजा नहीं आएगा जो चंद लोगों के ताउन से इकट्ठा होता है पैसा, और उस पैसे से जब काम होता है, हर एक का हौसला बुलंद होता है, हर एक की ये ख्वाहिश होती है, ये मेरा प्रोग्राम है, ये मेरा जलसा है, ये मेरी महफिल है, ये मिजाज हमको चंद लोगों के ताउन से ही मिलता है। इसलिए याद रहे, अगर आपको कहा जाए ताउन के लिए तो बिंदास दिया कीजिए। ये कोई शर्मो आर की बात नहीं है। मैं अपने यहाँ एक मर्तबा ऐलान किया तो साहब खड़े हुए, बोले मुझे बड़ी शर्मिंदगी महसूस होती है आप चंदे का ऐलान करते। मैं कहा, क्यों भाई, तुम मेरे आका से बढ़ के हो गए हो? मेरे आका तो इशारा करते तो क्या से क्या हो जाता है। क्यों चंदे का ऐलान किया था? हमारे लिए किया था, आने वाली नस्ल के लिए किया था, आने वाली गुनहगार उम्मत की आसानी के लिए किया था। वरना मेरे आका को क्या जरूरत थी साहब? उनके कदमों में तो फरिश्ते निछावर हो जाते हैं, उन्हें क्या जरूरत थी? याद रखना, ये जुमला वापस ले लो। आज तुम बड़े आदमी हो, आज तुम अमीर आदमी हो, तुम्हारे पर तकिया अगर हम लगा लेंगे, कल तुम नहीं दिए तो फिर क्या होगा? पूरा निजाम दरहम बरहम हो जाएगा। इसलिए जो मस्जिदों का सिलसिला जारी चंदे का, जो मजलिसों का हो रहा है, मसाजिद के अंदर हो रहा है, बहुत सारे काम हमारे चंदे से हो रहे हैं। हम मदरसा बनवाते हैं आपके चंदे से, हम मस्जिदें बनवाते हैं आपके चंदे से, मजलिसें मुनाकिद करते हैं आपके चंदे से, बच्चियों की शादी करते हैं आपके चंदे से। बहुत सारे काम हमारे हैं। कोई बीमार पड़ गया, गरीब है, आपसे चंदा लेके उसकी मदद करते हैं। कोई परेशान हो गया, हम उसकी तकलीफ दूर करने के लिए आपसे चंदा लेते हैं। तो ये कोई बुरा काम नहीं है बल्कि अच्छा काम है। और एक बात और ज़हन में रखिए, आप शादी के मौके पर जब जाते हैं ना तो आप लिफाफा देते हैं। जब शादियों में जाते हैं, चाहे बेटी की शादी चाहे बेटा की शादी हो, आपका मिजाज हमारा मिजाज, हमारा माहौल यही बना हुआ है। लेकिन जब कभी किसी बीमार की अयादत के लिए आप जाते हैं तो कभी लिफाफा नहीं देते, है कि नहीं? हॉस्पिटल में जाते हैं, वो चाहे अमीर हो चाहे गरीब हो, अमीरों की बात तो छोड़ दीजिए, लेकिन अगर गरीब कोई बीमार है, हॉस्पिटल में एडमिट है, तो याद रखना वो शादी में नहीं दोगे चलेगा। लेकिन अगर आप उस हॉस्पिटल में जाकर
1500 اس کے ہاتھ پہ رکھ کے آئیں گے، وہ دل سے دعائیں دے گا، وہ دل سے دعائیں دے گا۔ اس طرح بھی توجہ ہماری ہونی چاہیے، جہاں سخت ضرورت ہے بنا پیسے کے علاج نہیں ہوگا، وہاں تو بہت سارے لوگ بوچھار کرنے والے ہیں، اور کتنے تو جہیز کا ڈیمانڈ بھی کر لیتے ہیں، بڑے ہیں امیر لیکن بھکاری بن جاتے ہیں، مہذب بھکاری بن جاتے ہیں، بھکاری بن کے گاڑی کا ڈیمانڈ کرتے ہیں، جہیز کا ڈیمانڈ کرتے ہیں، شرم نہیں آتی ہے؟ تم بھکاری بن کے شادی کر رہے ہو، تم نے بچہ کیوں پیدا کیا ہے؟ اپنے بلبوتے پیدا کیوں نہیں کیا؟ تم نے تربیت کیوں نہیں دی؟ تم نے کما کے کیوں اس لائق بنا دیا؟ اور اپنے بیٹے سے کہو بیٹا تو کما کر کے اس لائق بن جا، تاکہ تیری شادی میں کرو تو مجھے منگتا نہ کوئی کہے، مجھے بھک منگا نہ کوئی کہے، مجھے بھکاری نہ کہے کوئی، بلکہ یہ کہے یہ بڑا اچھا انسان ہے، بہت اچھا انسان ہے۔ یہاں بچی جائے گی تو اس بچی کو سکون ملے گا، راحت ملے گی۔ میرے دوستوں، میرے بزرگوں، آج ہمارا معاشرہ بہت خراب ہو گیا، بہت خراب ہو گیا ہے۔ ہم کون سی باتیں آپ کے سامنے پیش کریں؟ امام علی مقام کی بارگاہ میں حاضر ہو، امام پاک کی سیرت پاک بھی پڑھو، کبھی انہوں نے اپنے ماں باپ کی نافرمانی نہیں کی تھی، کبھی کسی کا دل نہیں دکھایا تھا، اس لیے آج ان کی بارگاہ میں بیٹھ کر یہ عہد کر لو، ماں باپ کی فرما برداری کروں گا، غریبوں کی مدد کروں گا، پریشان حال کی پریشانیاں دور کروں گا، کوئی بیمار پڑ جائے گا، ضرورت مند ہوگا، اس کی حالت روائی کروں گا، اس کی تکلیفیں دور کروں گا۔ اور آپ نے یہ مزاج بنا لیا ہے، یہ جلسہ کامیاب ہے، یہ محفل کامیاب ہے، آپ کا آنا کامیاب ہے، آپ کا بیٹھنا کامیاب ہے، آپ کا سننا کامیاب ہے، اگر آپ نے اڑا دیا تو سب بیکار ہے۔ درود پاک ذرا بلند آواز سے پڑھ لیجئے، بلند آواز سے پڑھیے۔ اللہم صلی علی سیدنا و شفیعنا و حبیبنا مولانا محمد معدر الجود والکرم، بارک وسلم صلو علیہ صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ۔ محلے میں کوئی غریب انسان ہو تو اس کی مدد کیجئے، کوئی پریشان حال ہو اس کی مدد کیجئے، کوئی بیوہ ہو اس کی مدد کیجئے، کوئی یتیم ہو اس کی مدد کیجئے، آپ ڈھونڈ ڈھونڈ کے تلاش کر کے مدد کریں، انشاءاللہ آپ کا نقصان نہیں ہوگا، آپ کا فائدہ ہوگا، اس لیے کہ جو مال آپ کا ہے وہ آپ کو مل کے رہے گا، اس مال کو اگر آپ نے غریب کو دے دیا ہے تو وہ حصہ ضرور آپ کو ملے گا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا اے ابن آدم تو ابن آدم پر خرچ کر، میں تجھ پہ خرچ کروں گا۔ اگر تو اولاد آدم پر خرچ کرے گا، تو غریبوں کی مدد کرے گا، پریشان کی پریشانیاں دور کرے گا، تو میں تجھ کو اور دیتا چلا جاؤں گا، تو ہمارا تو فائدہ ہی فائدہ ہے۔ 100 کی نوٹ تھی ہمارے جیب میں تھی، ہم نے اٹھا کر کے دے دیا کسی غریب انسان کو، وہ پیسہ جو میرا اس کے ہاں گیا یہ آ کے رہے گا میرے پاس، اس لیے کہ یہ میری رقم ہے، یہ میرا حصہ ہے، یہ میری روزی ہے، اللہ مجھے ضرور دے گا۔ اور یہ دبا کے رکھے رہو گے، اپنے اوپر ہی خرچ کرو گے، وہ خرچ ہو جائے گا، پھر یاد کرتے رہو، انتظار کرتے رہو۔ اس لیے میرے دوستوں، میرے بزرگوں، اپنا مزاج اچھا بنائیے۔ اللہ تعالی ہمیں اور آپ کو نیک عمل کی توفیق عطا فرمائے، غریبوں، پریشان حال لوگوں کی، مسکینوں کی، بیواؤں کی مدد کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ۔ کھڑے ہو جائیں، صلاۃ و سلام کی ڈالیاں پیش فرمائیں۔ یا نبی سلام علیکہ، یا رسول سلام علیکہ، یا حبیب سلام علیکہ، صلوات اللہ علیکہ۔
تشریف لانا، وقت بھی کتنا سہانا، جگمگا اٹھا زمانہ، گورے گاتی تھی ترانہ، یا نبی سلام علیکہ، یا رسول سلام علیکہ، یا حبیب سلام علیکہ، صلوات اللہ علیکہ، جاگنی کے وقت آنا، کلمہ طیب پڑھانا، مکر شیطان سے بچانا، نوری چادر میں چھپانا، یا نبی سلام علیکہ، یا رسول سلام علیکہ، یا حبیب سلام علیکہ، صلوات اللہ علیکہ، الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، وعلى آلك وأصحابك يا شفيعنا يوم الجزاء. آپ حضرات 3 مرتبہ سورہ اخلاص کے بعد سورہ فاتحہ پڑھ لیجیے. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. صلوا عليه صلاة وسلام عليك يا رسول اللہ. پروردگارہ بندہ نوازا کریمہ کر سازا، تیرے بندوں نے تیری بارگاہ میں درود و سلام کی ڈالیاں پیش کی، قرآن عظیم کی تلاوت کی، اور جو کچھ بھی ذکر خیر کیا، نعت و منقبت پیش کیا، مولا کریم اپنے فضل سے اپنی بارگاہ میں قبول فرما، اپنے شان کریم کے مطابق ان تمام پر اجر و ثواب عطا فرما. ان تمام کا ثواب حضور رحمت عالم نور مجسم سید عالم جناب احمد مجتبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ گوہر بار میں پیش کیا، مولا قبول فرما. پیارے آقا علیہ السلام کے صدقے و طفیل تمام انبیاء مرسلین ملائکہ مقربین جملہ ازواج مطہرات اولاد اخیار و امجاد صحابیات صحابہ کرام تابعین کرام تابعین تبع تابعین ائمہ مجتہدین مشائخ سلاسل بزرگان دین کی بارگاہوں میں پیش کیا، غوث و خواجہ کی بارگاہ میں، شہدائے کربلا 72 نفوس قدسیہ کی بارگاہ میں، سید الشہداء سیدنا امیر حمزہ کی بارگاہ میں پیش کیا، جنت البقی جنت المعلا میں آرام فرما، تمام بزرگان دین کی بارگاہوں میں پیش کیا، اللہ قبول فرما. یا الہ العالمین سیدہ فاطمہ زہرا حسنین کریمین طیبین طاہرین مولا کائنات کی بارگاہوں میں پیش کیا، سیدنا امام زین العابدین امام محمد باقر امام جعفر صادق امام کاظم اور تمام 12 امام کی بارگاہوں میں پیش کیا، غوث اعظم شیخ عبدالقادر جیلانی خواجہ عثمانی ہارونی خواجہ غریب نواز تمام خواجگان کی بارگاہوں میں پیش کیا، اللہ قبول فرما. تمام اولیاء کاملین بزرگان دین کی بارگاہوں میں پیش کیا، اس روئے زمین پر جہاں کہیں بھی جمیع مومنین مومنات مسلمین مسلمات کروائے پاک میں پیش کیا، اللہ قبول فرما. یا الہ العالمین ہم سب کی حاضری کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما. یا اللہ جو کچھ بھی بیان ہوا اس پر ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرما. مولا کریم ہمیں نیک عمل کی توفیق عطا فرما، برائیوں سے بچنے کی توفیق عطا فرما، اپنے بھائیوں کی مدد کرنے کی توفیق عطا فرما، غیبت سے جھوٹ سے چغلی سے مولا کریم ہمیں بچا، ہماری زبان کو تمام برائیوں سے بچا لے، ہماری آنکھ کو ہمارے ہاتھوں کو ہمارے پاؤں کو برائیوں سے بچا لے. یا الہ العالمین امام علی مقام کا صدقہ عطا فرما دے.
علی جناب شجاع الدین صاحب کو صحت و سلامتی عطا فرما مولا کریم ان کے تمام جائز تمناؤں کو پوری فرما ان کے مقاصد خیر میں کامیابی عطا فرما جن حضرات نے دامے درمے قدمے سخنے جس طرح سے بھی حصہ لیا تعاون پیش کیا نیاز پیش کیا مولا کریم سب کے تعاون کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما اور سب کو اجر عظیم عطا فرما سب کو دارین کی نعمتوں سے مالا مال فرما ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم صلوا عليه صلاة وسلام عليك يا رسول الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ لوگ اپنے اپنے جگہ پہ بیٹھے رہیں نیاز وغیرہ لیں گے. ہماری ماں بہنیں بھی جو سامنے بیٹھی ہیں وہ